السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے بلال رقیب عباسی۔ تو آج رمضان مبارک کی 12ویں ساری تھی، تو صبح اٹھ کر میں اور چھوٹا ڈان چلے گئے تھے دودھ لینے کے لیے۔ کدھر جا رہے ہو؟ آپ کے ساتھ دودھ لینے۔ اس کے بعد میں اور چھوٹا ڈان جب گیٹ سے باہر نکلے اور دریائے براکو کے پاس پہنچے تو چھوٹا ڈان نے کیا بولا آپ خود ہی سن لیں۔ کیا چیز ہے؟ گٹر کا پانی۔ اتنے سے چھوٹے سے بچے کو بھی معلوم ہے کہ گٹر کا پانی ہے، لیکن براکو کی عوام کو اس کا کوئی احساس نہیں۔ اس کے بعد میں چلا گیا دودھ والی دکان پر، وہاں سے جا کر لیا دودھ اور پھر واپس آ گیا اپنے گھر کی طرف۔ اس کے بعد جب ہم گھر پہنچے تو چھوٹے ڈان نے بچھائی جلماز اور کہتا ہے کہ میں عبدالبادی کی طرح میں نے بھی نماز پڑھنی ہے، اور جلماز بچھا کر اس پر مستیاں کرنے لگا۔ پھر سحری کا وقت ہو گیا تو گھر والوں نے آج بنایا وہ تھا لسی والا ساگ اور اس ساتھ تھے پراٹھے۔ سحری کرنے کے بعد وقت ہو گیا نماز فجر کا، تو میں گیٹ کھول کر چلا گیا مسجد کی طرف۔ مسجد میں پہنچ کر جا کر میں نے ادا کی نماز فجر۔ نماز فجر ادا کرنے کے بعد کار صاحب نے دیا درس سنا۔ درس سننے کے بعد میں اور نبیل چلے گئے تھے اوپر جا کر کار صاحب ویڈیو شوٹ کی۔ ویڈیو کے شوٹ کے بعد جب میں باہر آیا تو باہر کھڑا تھا حافظ زین، اس کو ویلوگ میں لیا۔ ویلوگ میں لینے کے بعد وہ چلا گیا تھا اپنے گھر کی طرف۔ پھر میں اور نبیل بھی آگے تھے اپنے گھر کی طرف۔ پھر جب میں گلی میں پہنچا تو کافی ساری روشنی ہو چکی تھی، پھر میں جا کر سو گیا۔ اور سو کر جب اٹھا تو نماز ظہر کا وقت ہو چکا تھا، تو گھر میں نے ادا کی نماز ظہر۔ نماز ظہر ادا کرنے کے بعد میں بیٹھ گیا ڈیلی روٹین کی طرح قرآن پاک کی يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون۔ جب تک میں تلاوت کر رہا تھا تو نماز عصر کا وقت ہو گیا، تو گیٹ سے بائک کو باہر نکالا، پھر چلا گیا مسجد میں نماز ادا کرنے کے لیے۔ مسجد میں جا کر ادا کی نماز ادا کرنے کے بعد دوسری منزل پر جا کر واپس ویڈیو شوٹ کی، کیونکہ صبح مائک میں کوئی ایشو آ گیا تھا۔ پھر میں اور نبیل چلے گئے اس شاپ پر جہاں سے ہم نے مائک لایا تھا، وہاں جا کے سارے ایشو کلیئر کیا۔ ایشو کلیئر کرنے کے بعد میں نے لینا تھا دودھ، تو میں نے بائک کو گھمایا سجی بھائی کی دکان کی طرف، اور نبیل بھی میرے ساتھ تھا، تو ہم نے جا کر لیا سجی بھائی کی دکان سے دودھ۔ آج سجی بھائی کو بہت ہی زیادہ روزہ لگا ہوا تھا اور بہت زیادہ غصہ کر رہے تھے۔ کیا لوڑنا ہے اور نہیں ہے نیکسٹ چاہیے سو۔ اس کے بعد میں گھر آ کے افطاری کی، تو افطاری کے بعد نماز مغرب کا وقت ہو گیا تھا، تو میں مسجد کی طرف چلا گیا۔ مسجد میں جا کر نماز مغرب ادا کی۔ نماز مغرب ادا کرنے کے بعد واپس گھر آ گیا۔ گھر آ کر کھانا کھایا۔ جب تک نماز عشاء کا وقت ہو گیا تھا تو بائک کو گھمایا مدرسے کی طرف اور چلا گیا نماز پڑھنے کے لیے مدرسے میں جا کر نماز عشاء ادا کی۔ نماز عشاء ادا کرنے کے بعد تراویحیں پڑھی۔ میں نے کروانا تھا بائک کا کام، تو میں سامنے چلا گیا شاہ جی کی دکان پر۔ وہاں پر جا کر دیکھا تو نبیل شاہ جی بیٹھے ہوئے تھے، اور انس شاہ جی کو دیکھا تو وہ میرے بائک کے لیے ہی لوگو تیار کر رہے تھے۔ تھوڑی دیر انتظار کرنے کے بعد انس شاہ جی نے میرے بائک کے لیے لوگو تیار کر لیا۔ اس کے بعد انہوں نے مجھے سیٹ پر لوگو لگا کر دیا، اور جو بہت ہی پیارا لگ رہا تھا۔ باقی آپ سب نے اگر بائک کا کام کروانا ہے ڈیکوریشن کا یا انجن وغیرہ کا، تو شاہ جی کی دکان مدرسہ محمدیہ ضیاء العلوم کے بالکل سامنے ہے، تو آپ ان کے پاس چلے جائیں، نہایت ہی مناسب ریٹ پر بہت اچھا کام کرتے ہیں۔ باقی اگر آپ کو آج کا ہمارا ویلوگ پسند آیا تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دینا۔ ملتے ہیں اگلے ویلوگ میں، جب تک آپ سب اپنا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔